Dear viewers, Selma Movies Review presenting The Hole in the Ground। तो फिल्म की शुरुआत होती है और हमें सारा नाम थे लड़की दिखाई जाती है जो अपने बेटी को लेकर नए टाउन में शिफ्ट हुई थी। उसका घर जुब्बल की साइड पर था। उसकी बेटी का नाम क्रिस होता है। सारा के हस्बैंड ने उसे छोड़ दिया था, इसीलिए वो अपने बेटी के साथ अकेली रहा करती थी। अब जब रास्ते में गाड़ी चलाकर वो अपने बेटी को साथ लेकर जा रही थी और दोनों जाते हुए बहुत ज्यादा मस्ती करते हैं, अचानक से सारा की गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। उसकी गाड़ी के आगे एक बुरी औरत आ गई थी जो सड़क के बिल्कुल दरमियान में खड़ी थी। वो अपनी गाड़ी को रोककर नीचे उतरती है और उस बुरी औरत से पूछती है, क्या आप ठीक है? इस एक्सीडेंट की वजह से सारा की गाड़ी की साइड का शीशा टूट गया था। वो जब अपने शीशे को उठाने और उस बुरी औरत को देखने जाती है तो वो मुहिम में कुछ बड़बड़ा रही थी और बार बार सारा के बेटे क्रिस को देखती रहती है। सारा उसे देखकर बहुत ज्यादा घबरा गई थी। वो जल्दी से अपना शीशा उठाती है और गाड़ी लेकर वहां से चली गई थी। जब सारा अपने बेटे को लेकर नए घर में आती है तो क्रिस को एक स्पाइडर मकड़ी नजर आई थी, जिसे देखकर वो डर जाता है। सारा उस स्पाइडर को एक जार में बंद करके बाहर छोड़ाती है। तभी क्रिस उससे पूछता है कि आप मेरे डैड को यहाँ पर क्यों नहीं साथ लाई? अगर वो हमारे साथ होती तो इस स्पाइडर को मार देती। इतना कहकर उसने खुद ही उस स्पाइडर को मार दिया था। क्रिस गुस्से में जंगल की तरफ भाग जाता है। सारा भी अपनी बेटी को फांसी लगाती उसकी तरफ जा रही थी। जंगल में पहुंचकर सारा एक बहुत बड़े हुए गड्ढे को देखती है, जिसे देखकर वो काफी ज्यादा डर गई थी। जब वो उसके अंदर झांक रही थी तो पीछे से क्रिस आ गया था। वो उसे लेकर जल्दी से अब घर आ जाती है। उसे रात सारा एक डिनर पार्टी में भी गई थी। वहाँ पर उसके दोस्त उसे बताती है कि तुम्हारे टाउन में एक बुरी औरत रहती है जो काफी अजीब दिखती है। सारा की दोस्त उसी बुरी औरत की बात कर रही थी जो हमने कहानी के शुरू में देखी, जो उसकी गाड़ी के आगे भी आ गई थी। खैर, सारा की दोस्त बताती है कि उस बुरी औरत का बेटा मेरी क्लास में पढ़ा करता था। उसका अपनी मॉम यानी कि उस बुरी औरत से मिलना मना था। एक दिन वो बुरी औरत हमारे स्कूल में आ गई और जबरदस्ती अपने बेटे को ले जाने लगी, जिस पर उसे और उसके बेटे को स्कूल वालों ने निकाल दिया। जो बात काफी अजीब थी, जिसके कुछ दिन बाद हमें पता चला उस बुरी औरत के बेटे की मौत हो गई, मगर कहा जाता है कि उसने खुद अपने बेटे को कार एक्सीडेंट में मारा था। ये बात ये सारा को काफी अजीब लग रही थी। उसी रात जब वो सो रही होती है तो उसे अपने घर से कुछ आवाजें आ रही थी। जब वो बाहर जाकर देखती है तो घर का दरवाजा खुला था और क्रिस भी घर पर नहीं था। वो ये देखकर बहुत ज्यादा डर जाती है और जल्दी से जंगल की तरफ जाती है ताकि वो अपने बेटे को ढूंढ सके, मगर वो उसे कहीं पर भी नहीं मिला था। अब वो घर आकर पुलिस को फोन करने लगती है। तभी वो पीछे मुड़कर देखती है तो क्रिस उसके पीछे खड़ा था। इसी दौरान सारा नोटिस करती है कि उसका बेटा कुछ अजीब लग रहा है। सुबह होते ही सारा डॉक्टर के पास गई थी क्योंकि वो डिप्रेशन की मरीज थी, क्योंकि उसका हस्बैंड उसे बहुत ज्यादा मारा करता था और इसी वजह से सारा डिप्रेशन की मरीज हो गई थी। वापसी पर जाते हुए वो स्कूल से क्रिस को भी लेती है तो रास्ते में उसे वही बुरी औरत मिलती है जो उसे पहले मिली थी। इस बार वहाँ पर उसका हस्बैंड भी था। सारा उसके हस्बैंड से जब बात कर रही थी, इसी दौरान वो बुरी औरत क्रिस के पास आती है और शीशे में खड़ी पहले तो उसे गौर से देखती है, फिर कहती है नहीं, ये सारा का बेटा नहीं है, ये क्रिस नहीं है। इतना कहकर बार बार अपने सर को गाड़ी के शीशे पर दे मारती है। ये सब देखकर सेना बहुत ज्यादा घबरा गई थी, इसीलिए अब उस बुरी औरत का हस्बैंड भी उसे वहाँ से ले जाता है। सारा भी अपने बेटे को लेकर घर आ गई थी। अगले दिन सारा जब उस बुरी औरत से मिलने उसके घर पर आती है तो वो देखती है किसी ने उसे बुरी तरह से मार दिया था और उसका सर मिट्टी में टकराया हुआ था। सारा उस बुरी औरत के फ्यूनरल में जाती है जो अब मर चुकी थी और जाकर वो उसके घर में देखती है कि घर में जितने भी शीशे हैं सब पर काले रंग का कपड़ा ढका हुआ था। जिसके बाद वो उसके हस्बैंड से मिलती है जो बताता है कि मेरी बीवी के अंदर एक खास किस्म की ताकत छुपी हुई थी। वो लोगों का साया अक्स देख कर बता दिया करती थी कि वो कैसा है, और उसने हमारे बेटे के बारे में भी यही कहा था कि वो हमारा बेटा नहीं बल्कि कोई काली ताकत या फिर कोई बुरी आत्मा है। सारा पूछती है कि उसकी मौत कैसे हुई। मैंने सुना है आपकी बेटी की मौत हो गई है। वो बताता है एक्सीडेंट की वजह से जो मेरी गाड़ी से हुआ था। सारा सब बातें सुनकर थोड़ा कंफ्यूज थी क्योंकि उसके दोस्त ने उसे बताया था कि उस बुरी औरत ने अपने बेटे को मारा था। अब एक दिन सारा जब अपने घर पर क्रिस के साथ बैठी खाना खा रही थी, वो देखती है क्रिस का बर्ताव कुछ बदला हुआ है, जो खाना उसे बिल्कुल पसंद नहीं था। वो उसे बहुत शौक से खा रहा था। एक दिन सारा जब सुबह वॉक करती जंगल की तरफ जाती है तो उसे अपने बेटे का गिरा हुआ सोल्जर टॉय खिलौना मिलता है। वो आकर क्रिस से पूछती है क्या तुम जंगल में गए थे? मैंने तुम्हें मना किया था ना, उसके बावजूद तुम वहाँ पर गए। ये सुनकर क्रिस को गुस्सा आ गया था। वो वहाँ पर पड़े टेबल को गुस्से में सारा की तरफ बिखेरता है। अजीब बात ही थी कि सारा का बेटा बहुत छोटा था और इतने बड़े टेबल को
اس نے بہت ہی آرام سے پیچھے کر دیا تھا۔ رات کو سارا جب نہانے جا رہی ہوتی ہے تو وہ عجیب آوازوں کو سنتی ہے جو کرس کے کمرے سے آ رہی تھی۔ جب وہ اس کے کمرے کے پاس جا کر دیکھتی ہے وہ حیران ہو گئی تھی۔ وہاں پر کرس بیٹھا اسپائڈر مکڑیاں کھا رہا تھا۔ اتنا ہی نہیں، اس کا جسم بھی عجیب طرح سے مڑا ہوا تھا۔ یہ نظارہ دیکھ کر سارا بہت زیادہ ڈر جاتی ہے اور اگلے دن وہ کرس کو ڈاکٹر کے پاس لے آئی تھی، جہاں پر ڈاکٹر اس کا معائنہ کر کے بتاتی ہے کہ تمہارا بیٹا بالکل ٹھیک ہے، اسے کچھ بھی نہیں ہوا۔ سارا اپنے بیٹے کو لے کر گھر تو آ گئی تھی، مگر اسے اب یہ لگنے لگا تھا کہ یہ بچہ اس کا بیٹا کرس نہیں ہے۔ وہ جب ٹیبل پر بیٹھا کھانا کھا رہا تھا تو وہ سارا کے فیس کو ہاتھ لگاتا ہے جو وہ چوٹ سارا کے سر پر لگی ہوئی تھی۔ کرس دیکھتے دیکھتے اپنی موم یعنی کہ سارا کے زخم کو ہاتھ ڈال کر کھول دیتا ہے۔ وہ بہت زیادہ تڑپ رہی تھی، مگر بعد میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ تو صرف سارا کا سپنا تھا۔ اب ایک دن اسکول میں کرس کا فنکشن ہوتا ہے جس میں سارا بھی تھی۔ وہ کرس کی پرفارمنس کے دوران نوٹس کرتی ہے کہ وہ صرف اسے دیکھ رہا ہے، نہ جانے اسے کیا ہو گیا تھا۔ اس کی آواز بھی بدل چکی تھی۔ یہ دیکھ کر سارا کو ڈر لگنے لگا تھا، اسی لیے وہ ہال سے بھاگ کر باہر آ جاتی ہے اور پھر بعد اس کے پاس کرس کی ٹیچر آتی ہے جس کے ساتھ اب کرس بھی تھا۔ سارا کو اس پر شک ہونے لگا تھا، اسی لیے اس نے اپنے بیٹی کے کمرے میں کیمرہ بھی لگا دیا تھا، جس کے بعد وہ جب کیمرہ میں ویڈیوز کو دیکھ گیا اب تو اسے پکا یقین ہو گیا تھا کہ کرس اس کا اصل بیٹا نہیں ہے۔ پھر کیمرہ سارا جلدی سے اس بری عورت کے ہسبینڈ کے پاس لے کر جاتی ہے اور اسے یہ ویڈیو دیکھنے کا کہتی ہے، مگر اس نے ویڈیوز کو دیکھنے سے انکار کر دیا تھا کیونکہ اسے ڈر تھا کہ جو اس کی بیوی اور بیٹی کے ساتھ ہوا وہ یہ سب کچھ اب اس کے ساتھ ہوگا، اور کیمرہ کو توڑ دیتا ہے کیونکہ اسے اپنی بیوی کی کہی ہوئی باتیں یاد آ جاتی ہے جو ہمیں کہانی میں آگے جا کر پتہ چلیں گی۔ سارا اس کے بعد اپنے گھر آ گئی تھی۔ وہ کرس کو دیکھتی ہے جو بیٹا ٹی وی دیکھ رہا تھا، وہ اسے چیک کرنے کے لیے اسے کہتی ہے، کرس آؤ تمہاری فیورٹ گیم کھیلتے ہیں، جو یہ تھی جس میں سارا 3 تک گنتی اور پھر کرس اور سارا مل کر عجیب منہ بنایا کرتی تھی، لیکن اس بار کرس کچھ بھی نہیں کرتا۔ سارا کو بھی یقین ہو گیا تھا، وہ کہتی ہے تم جو بھی ہو کرس نہیں ہو، تم میرے بیٹے نہیں ہو، اور یہاں پر ابھی کرس سارا کو اٹھا کر پٹک میں رکھتا ہے، اسے دیوار میں زور زور سے مار رہا تھا، جس سے اب اسے یقین ہو گیا تھا کہ وہ کرس نہیں بلکہ کوئی بری طاقت ہے یا پھر کوئی ٹینیجر تھا، اور بہت زیادہ زخمی ہونے کی وجہ سے سارا بے ہوش ہو گئی تھی۔ جب اس کو ہلکا ہلکا ہوش آتا ہے تو وہ خود کو زمین پر گرا ہوا دیکھتی ہے۔ وہ اپنے گھر کے باہر تھی، وہ بری طاقت جو کرس کی شکل میں تھی وہ اسی کے پاس بیٹھا کھدائی کر رہا تھا، جس کے بعد وہ سارا کو کھینچ کر اس گڈھے میں اس کے منہ کو دفنا دیتا ہے۔ یہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس بری عورت کو بھی اسی بری طاقت نے مارا تھا کیونکہ وہ اس کے بارے میں جان چکی تھی کہ یہ صرف کرس نہیں ہے، اسی لیے وہ کہانی کے شروع میں کرس کو بہت سے دیکھ رہی تھی۔ خیر وہ بری طاقت سارا کو دفنانے کے بعد بے ہوش ہو جاتا ہے کیونکہ سارا نے اس کے کھانے میں بے ہوشی کی دوا کو ملا دیا تھا۔ سارا اب خود کو کسی طرح زمین سے باہر نکالتی ہے اور اس بری طاقت کو جو کرس کی شکل میں تھا اسے لے کر بیسمنٹ میں بند کر دیتی ہے۔ اب وہ اس کا اپنی گاڑی کے ٹوٹے ہوئے شیشے میں اصل چہرہ دیکھتی ہے، جسے دیکھ کر وہ ایک دم ڈر گئی تھی۔ جو ایک ڈیمن کا چہرہ تھا وہ ڈیمن اب آہستہ آہستہ جھاگنے لگتا ہے اور ایک بار پھر سے اس نے سارا پر حملہ کر دیا تھا۔ وہ کسی طرح سے خود سے بچاتی ہے اور بیسمنٹ میں بند کر کے اب جنگل کی طرف بھاگنے لگی تھی جہاں پر بہت بڑا گڈھا تھا۔ وہ اس گڈھے کے اندر جانے کا فیصلہ کرتی ہے کیونکہ اسے لگ رہا تھا کہ اس کا بیٹا یہیں پر ہوگا۔ جب وہ اس کے اندر جاتی ہے تو وہاں پر اسے ایک ٹنل سرنگ دکھائی دی تھی جس کے اندر جانے پر اسے کرس پہ ہوش ملتا ہے، یعنی کہ اس کا اصل بیٹا جو ابھی بھی زندہ تھا۔ وہ اپنے بیٹی کو لے کر کسی طرح سے جب ٹنل سے باہر آ رہی تھی تو وہ اپنے پیچھے بہت سے ڈیمن مونسٹرز کو دیکھتی ہے جن کی شکل کافی عجیب تھی۔ وہ آتے ہوئے بہت سے اسکیلٹن ڈھانچے بھی پڑے ہوئے دیکھتی ہے، مطلب یہ ڈیمن بچوں کو کھایا کرتے تھی۔ وہ کسی بھی فیملی سے ایک بچے کو یہاں پر لا کر اپنے پاس رکھ لیتے اور پھر اس کا روپ لے کر اس کی فیملی میں شامل ہو جایا کرتے تھے، جیسا کہ کرس کے ساتھ ہوا اور اس بری عورت کے بیٹے کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ اور اس نے اپنے بیٹے کو اس لیے مارا کیونکہ اسے پتا چل گیا تھا کہ جو اس کے گھر میں رہ رہا ہے وہ اس کا اصل بیٹا نہیں بلکہ ایک ڈیمن ہے جو اس کے بیٹے کے روپ میں ہے، لیکن وہ اپنے اصل بیٹے تک ابھی نہ پہنچ سکی۔ اور سب میں یہ مشہور ہو گیا کہ اس بری عورت نے اپنے بیٹے کو مارا۔ سارا جب اس ٹنل سے باہر آنے لگتی ہے تو ایک ڈیمن نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا، وہ اپنے ٹارچ سے اسے مارنے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ ڈیمن دیکھتے دیکھتے سارا جیسا دکھنے لگا تھا، وہ جیسے تیسے کر اس بڑے سے گڈھے سے اپنے بچے کو بچا کر باہر لے آئی تھی۔ یہاں پر ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ ڈیمن کسی بھی انسان کا روپ لے سکتے تھے۔ وہ اب اپنے گھر جا کر جیسے تیسے کر کے گاڑی کی چابیاں لاتی ہے۔ اس نے اس گھر کو آگ لگا دی تھی جس میں کرس کی شکل کا ڈیمن بند تھا۔ وہ اپنے بیٹے کو لے کر وہاں سے چلی گئی تھی۔
کچھ دن بعد ہمیں دکھایا جاتا ہے سارا ایک نئے ٹاؤن میں شفٹ ہو گئی. اس نے خود یونیورسٹی جانا بھی شروع کر دیا تھا اور کرس کو ہم سائیکل چلاتا ہوا دیکھتے ہیں. ایک دن کرس جب اپنی سائیکل چلا رہا تھا تو سارا چپکے سے اپنے گھر میں کھڑی اس کی تصویریں لیتی ہے جس میں کرس کا چہرہ تھوڑا بلر آیا تھا. اور اب سارا نے اپنے گھر کے اندر چاروں سائڈ پر شیشے بھی لگائے ہوئے تھے. وہ شیشے شاید اس لیے تھے کہ اگر کرس کی شکل میں ابھی بھی وہ ڈیمن ہے تو وہ اسے نظر آ جائے. اور وہ تصویریں بھی اسی وجہ سے لے رہی تھی کیونکہ سارا اس حادثے کی وجہ سے بہت زیادہ ڈر چکی تھی. اسے ابھی بھی یہی شک تھا کہ کرس اس کا اصل بیٹا ہے یا نہیں. اور اس ہارر اینڈنگ کے ساتھ اس فلم کی کہانی یہیں پر ختم ہو جاتی ہے.